جس کو پیار ہوتا ہے وہ پیار چھپتا نہیں ہے جسے اس نام سے محبت ہے پیار ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے نام لے گا فاطمہ ملکہ کنین فاطمہ فاطمہ ملکہ کنین فاطمہ فاطمہ ملکہ کنین دل دا چین فاطمہ فاطمہ ملکہ کنین فاطمہ حسن تیرا پہلا لاڈلا حسن تیرا سیدہ حسن تیرا پہلا لاڈلا اللہ کرے ان کے ہاتھوں میں کبھی رزق کی تنگی نہ آئے کبھی یہ ہاتھ کسی کے آگے پھیلانے نہ پڑے جو اب اس نام پہ ہاتھ اٹھا کے بولے حسن تیرا پہلا لاڈلا دوسرا حسین فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ حسن تیرا پہلا لاڈلا یا فاطمہ فاطمہ حسن تیرا پہلا لاڈلا
کنجوسی نہیں کرنی بلکہ مولا حسین اور سیدہ پاک کے نام پہ قربان ہو کے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ حسن تیرا تیرا لیلا دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ دوسرا حسین فاطمہ یا فاطمہ نانا کی بارگاہ میں اونچی آواز سے مل کے حال دل کی اس کو سنا واللہ یعطی بے شک اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے میں مصطفیٰ تقسیم کرتا ہوں اور ہمارا یقین اور ایمان ہے کہ جو کچھ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے وہ سارے کا سارا حضور کے بچوں کا ہے میرے آقا کی آل کا ہے اس لیے میں یہ چار مصرے پڑھ رہا ہوں جس کے دل کی تختی پہ مصرے جا کے لکھے جائیں وہ بندہ سخی دل بن کے ہاتھ اٹھا کے چوتھے مصرے پہ
چوتھے مصرے پہ ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ بول سکتا ہے. مجھے بھی پتا چلے کتنے پڑھے لکھے بندے بیٹھے ہیں جن کو میری یہ بات سمجھ آئی ہے. رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرت دل نکال دیتے ہیں. ارے میں کسی غیر سے کیوں مانگوں مجھ کو زہرا نوازا. پانچ انگلیاں بیٹا ذرا اٹھا کے ذرا دکھاؤ, اٹھ کے دکھاؤ, ان کے ہاتھ دکھاؤ کہ کون کون ایسا ہے کہ جس کو اللہ نے دائیں ہاتھ میں بھی پانچ انگلیاں دی ہیں, بائیں ہاتھ میں بھی پانچ دی ہیں. اب دائیں کی پانچ بائیں کی پانچ اٹھا کے سخی دل بندہ بولے گا میں غلام پنجتن ہوں یہ میری وفا کی ایسی لاج زہرا. وفا کے ماتھے کا تاج زہرا, وفا کی ایسی ہے لاج زہرا. جو تیرے شوہر سے بغض رکھے مریض ہے لا علاج زہرا. زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے تیرے گھر کا علاج زہرا. آپ کے ہوتے ہوئے ہم مجھے کیوں ستائیں, مجھے کیوں کر ستائیں. آپ کے ہوتے ہوئے مسکرا رہے ہیں, یہ چہروں پہ مسکراہٹ ہے. یہ نام ہی بڑے پیارے ہیں کہ جب دل میں جا کے سکون ملتا ہے تو چہروں پہ مسکراہٹیں آ جاتی ہیں. اب ایک نام ایسا لینے لگا ہوں کہ جس نام کو لیتے ہی میں نے آپ کے چہرے فوراً دیکھنے,
کہ کون کون مسکراتا ہے، کون دل سے مسکرا کے ہاتھوں کو اٹھا کے بڑے مان سے کہتا ہے میں غلام ابو بکر ہوں، بڑا نام ہے وفا کا ایسا پیکر ہے، ابھی پتہ چل جائے گا کہ جس نے اپنے ہاتھ قربان کر دیئے ان کے نام پہ کون ہاتھ بلند کرتا ہے اور کون شرماتا ہے۔ میں غلام غازی عباس ہوں، میں غلام غازی عباس ہوں، میں غلام غازی عباس ہوں، آپ کے ہوتے ہوئے آنے دل کس کو سنا، آپ کے ہوتے اپنا جینا اپنا مرنا اب اسی جو سرکار جائیں، ہم کہاں سرکار جائیں، آپ کے ہوتے ہوئے حال دل کس کو سنائیں، آپ کے سکتے ہیں اگر تیرے صدقے میں آقا، تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ اسمی رسمی جل اللہ بابی بیر اللہ دور محمد صلی اللہ آتی ہے
کون سی آتی ہے 14 اگست کو کیا ہوا تھا ہمیں اللہ نے پاکستان عطا فرمایا تھا جشن آزادی کا دن ہے ہر محب وطن پاکستانی ایک دفعہ اس وطن کی خاطر دونوں ہاتھ اٹھا کے میرے ساتھ کہہ سکتا ہے ابھی پتا چلے گا کون چپ رہتا ہے کون بولتا ہے سٹیج والے بھی یار تیرے صدقے میں آقا ہم کو پاکستان ملا تیرے صدقے میں آقا ہم کو پاکستان ملا پاکستان کا مطلب کیا لگا پاکستان کا مطلب کیا لگا نثار جاؤں یہ خود نبی نے تجھے خریدا نصیب ہو تو نصیب ایسا غلام ہو تو غلام ایسا نصیب ہو تو نصیب ایسا اب تو مدینہ
محروم نابینا ہے اللہ اکبر اس کی عاجزی انکساری اور ادب دیکھو جب وہاں پہنچا ہوگا مدینے تو کسی نے کہا ہوگا کہ گنبد خضرا آ گیا دیکھ لو یہاں سے نہیں دیکھ سکتے تو دل کی آنکھوں سے تو دیکھ لو اس نے کیا کہا کہ میں کہاں ہوں میں کہاں ہوں لوگوں میں کہاں ہوں یہ سمجھ لو تو اٹھاؤ نظرے میں کہاں ہوں یہ سمجھ لو چلے چلے
سجا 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 سجا
سجدہ ہے علی والا چنگا لگتا ہے علی والا سونا سجدہ ہے علی والا چنگا لگتا ہے علی والا آخری بری علی والا دو ہاتھوں کو بلند کر